पुलिस, जुराइम और अदालती निज़ाम। इंसाफ ढूंढने वालों को कब मिलेगा इंसाफ? इंसाफ की आखिरी दहलीज और उम्मीद की आखिरी किरण। क्या गरीब को इंसाफ मिल सकता है? आवाम की दाद रसीद, पुलिस की कारकर्दगी, हम बताएंगे अंदर की खबरें और असम्बलियों में होने वाली तोड़ फोड़। इस्लामिक नाज़रीन, प्रोग्राम हम और आपके साथ अजहर काज़मी प्रोग्राम का मेज़बान, और आज मेरे साथ प्रोग्राम में इसी तरह से दो मेहमान होंगे जिनका ताल्लुक भी सियासी पार्टियों के साथ है। आज हम सबसे पहले कुछ हेडलाइंस पे बात करेंगे और उसके बाद फिर मैं अपने मेहमानों की तरफ चलूंगा। आज हमारे मेन इश्यूज जो होंगे उनमें पहला इशू है पाकिस्तान में सऊदी शहजादे की आमद, और उसके बाद कलपोशन केस है, फिर उसके बाद पुलवामा के हवाले से बात करेंगे, सी पैक के हवाले से बात करेंगे। मैं पहले बताता चलूं कि पाकिस्तान में सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की पाकिस्तान में पिछले दिनों आमद हुई और उन्होंने पाकिस्तान में एक बड़ी सरमायाकारी का जो है वो उसके कॉन्ट्रैक्ट जो है वो साइन किए हैं। अब देखना यह है कि उन कॉन्ट्रैक्ट्स को कब तक जो है वो कंप्लीट कर पाएंगे। जो एक सबसे बड़ा अहम कॉन्ट्रैक्ट है वो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो ऑयल की एक रिफाइनरी जो है वो सी पैक के अंदर कायम की जाएगी और उसके बाद फिर दूसरे जो मामलात हैं उनकी तरफ देखा जाएगा। 20 अरब डॉलर के करीब जो है वो मुआहिदों का बताया जा रहा है सऊदिया के साथ। ताकि इसके साथ हमने अभी जो एक अहम चीज जो इस मायदे में हुई वो ये हुई कि 2100 पाकिस्तानी जो सऊदी जेलों में कैद थे उनको रिहा किया गया, जिनमें से 5 जो हैं वो पाकिस्तान में के लाहौर के एयरपोर्ट पे कल गलबन उनकी आमद हुई और उसके बाद FIA ने तफ्तीश के बाद उनको वापस कर दिया। तो उसके बाद जाली अकाउंट्स के जो हवाले से चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि जाली अकाउंट से अरबों रुपए जो हैं वो बरामद हुए, नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। फिर इसी तरह शहबाज शरीफ साहब की जो बैरून मुल्क रवानगी के हवाले से उनका नाम जो है PSL में डाला गया, उस पर बात करेंगे। नाज़रीन, मैं चलता हूं अपने प्रोग्राम की तरफ। अपने मेहमानों का मैं सबसे पहले आपके साथ तारुफ कराऊंगा। मेरे पहले मेहमान हैं मोहम्मद काजिम अली पीरजादा साहब। अस्सलाम वालेकुम पीर साहब। पीरजादा साहब का ताल्लुक जी बावलपुर से है और अब वहां से आप इलेक्शन जीत कर बतौर MP मुंतखब हुए। और उसके बाद हमारे दूसरे जो मेहमान हैं मियां ताहिर जमील साहब। अस्सलाम वालेकुम मियां साहब। मियां साहब का ताल्लुक जो है फैसलाबाद से है। मैं नजर अपने प्रोग्राम का आगाज करता हूं। हमारा ये प्रोग्राम 200 ममालिक में बैक वक्त देखा जा रहा है, उसके बाद सऊदी कंट्रीज में भी इस वक्त लाइव शो है ये। आप अगर चाहते हैं तो हमारे प्रोग्राम में आकर हमसे लाइव बात कर सकते हैं और मेरे जो मेहमान हैं उनसे सवाल कर सकते हैं। आज मेरी बहुत कोशिश रही कि PMLN से एक हों और जिस तरह हम हर प्रोग्राम में कंट्रोडिक्शन रखते हैं, लेकिन आज हमारे साथ वो कंट्रोडिक्शन वाला काम नहीं हो सका। आज हमारे दोनों MP जो है उनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है, लेकिन इनके साथ हम जो सवालात और जवाबात करेंगे यकीनन हम वो मेरिट की बुनियादों पर ही करेंगे। तो मैं अब पहले चलता हूं मियां ताहिर जमील साहब की तरफ। जी ताहिर साहब, ये बताइएगा कि अभी जो मियां नवाज शरीफ साहब की जो बेल के हवाले से कल कहा जा रहा है, पहला ये है कि आप बताइएगा क्या आपको नजर आ रहा है कि कल मियां साहब की बेल हो जाएगी? देखिए, पाकिस्तान के जो कवानीन हैं, अगर पाकिस्तान के आइन को देखा जाए तो मेडिकल बेस पे उनकी ज़मानत जो है वो 100% हो सकती है। तो ये फ़ैसला जजेस ने करना है। अभी हमारे जो वकला हैं उन्होंने कोर्ट के अंदर अपनी जो जरा है वो मुकम्मल कर ली है और अपने दलाइल दे दिए हुए हैं। अब उस पर फ़ैसला जज साहिबान ने करना है। फ़ैसला महफूज कर लिया हुआ है। अभी देखें कि नेक्स्ट वीक में किस दिन ये फ़ैसला सुनाते हैं और उसके बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अगला लाए अमल जो है वो तैयार करेंगे। अच्छा, शहबाज शरीफ साहब का नाम भी जो ECL में डाला गया, पहले उनको जमानत पर छोड़ा गया और उसके बाद उनका नाम ECL में डाला गया। मेरा और मेरे जो नाज़रीन देख रहे हैं हमारे लिए बड़ी एक्सटॉनिश किस्म की चीज है कि अब तक नैब ने जितने लोगों को पकड़ा है, या तो वो ये सबूत जो है वो कुछ पैदा करने में, उनकी इन्वेस्टिगेशन में कुछ कमजोरी रह गई, या वो प्रूफ नहीं निकल सके जो कि उन पर इल्जामात लगाए गए और उनकी फौरन उसके बाद जमानत हो जाती। तो ये क्या आपको कैसा नजर आ रहा है? देखिए, आज पंजाब असम्बली के फ्लोर पे भी ये बहुत डिबेट हुई है इसी बात पे कि नैब को हम ये नहीं कहते कि नैब अपनी कार्रवाई जो है वो बंद कर दे, लेकिन नैब से गुजारिश सिर्फ इतनी करते हैं और हुकूमत से ये गुजारिश करते हैं कि मेहरबानी करें, किसी की पगड़ियां ना उछालें। अगर किसी ने करप्शन की है
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر جو آپ نے کیس بنایا ہے وہ بالکل میرٹ پہ بنایا ہے، تو میرے خیال سے اس پر کوئی بھی جو پارٹی ہے وہ اس پر آپ کے ساتھ جو ہے وہ بالکل ہاتھ ملائے گی اور آپ کے ساتھ مل کر چلے گی. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ انتقاماً کارروائیاں اپوزیشن کے جو اراکین ہیں جو بھی اسمبلی کے اندر بات کرے یا میڈیا پہ آ کے اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کرے، اور یا ان لوگوں کو آپ پکڑ لیں کہ جو اپنی لیڈرشپ کے ساتھ لائل ہیں، تو میرے خیال سے اس طرح کا جو انتقام ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اس طرح کی سیاست کو بند کرنا چاہیے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ 90 کی دہائی میں بھی یہی کام شروع ہوا تھا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا تھا کہ دیکھیں کہ پاکستان جو ہے اس کی عوام کس طرح اس کے نتائج سے پھر ہمکنار ہوتی رہی. تو میرے خیال سے اس طرح کے جو کام ہیں وہ بالکل نہیں ہونے چاہیے. نیب اپنا جو کام ہے وہ میرٹ پہ کرے، ہم بالکل اس کے حامی ہیں، ہم مدد کرنے کے لیے بھی تیار ہیں. اور آپ دیکھیں نا کہ ابھی یہ جو حالیہ واقعہ ہوا جس میں ہمارے جو سندھ کے اسپیکر تھے ان کو جس طرح گرفتار کیا گیا ہے، اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا انہوں نے کراچی واپس نہیں جانا تھا؟ کیا انہوں نے کہیں اسلام آباد سے کہیں بھاگ جانا تھا؟ کس طرح تذلیل سے ان کو پکڑا گیا. بھائی ان کو بلاتے، ان کی انویسٹیگیشن کرتے، اگر کوئی چیزیں اپروو ہوتی تو بالکل ان کو بٹھاتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کسی کو نہ بٹھائیں، لیکن دیکھیں کہ جب ایک طرفہ کارروائی ہوگی تو پھر سوال تو اٹھیں گے. تو میرے خیال سے اس طرح کی کارروائیوں کو نہ ابھی آپ نے اپنے جواب کے دوران بڑی ایک امپورٹنٹ بات کی کہ یہ انتقامی کارروائی کی جا رہی ہے. انتقامی کارروائی کس لحاظ سے یہ ہو رہی ہے، اور آپ کو کون ایسے لوگ ہیں جو یہ انتقامی کارروائیاں کرتے نظر آ رہے ہیں؟ اگر آپ نیب کی طرف جاتے ہیں تو نیب تو ایک ادارہ ہے، اور اگر اس ادارے کو انڈیپینڈنٹ نہیں چلنے دیا جا رہا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر اس طرح آگے عوام کے ساتھ بھی ہے کہ یہ بھونڈا مذاق ہی ہے نا عوام کے ساتھ؟ دیکھیے، ہم یہ نہیں کہتے کہ نیب کوئی بھونڈا مذاق کر رہا ہے، یا ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو کارروائی ہے وہ میرٹ پہ ہونی چاہیے. آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان صاحب، ان کے خلاف انکوائری چل رہی ہے، ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ اسی طرح آپ دیکھیں کہ پرویز خٹک صاحب ہیں جو ایکس سی ایم ہیں کے پی کے، ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ جو ابھی سٹنگ جو سی ایم ہیں کے پی کے، ان کے خلاف انکوائری چل رہی ہے، ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا؟ کیوں یہ ان کو پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ نظر آ رہے ہیں؟ یہ صرف اور صرف میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ علیم خان کو جس طرح بیلنس کرنے کے لیے گرفتار کیا گیا، ہم تو دیکھیں اس کی مذمت کرتے ہیں کہ دیکھیں اگر 11 سال سے ایک کیس چلا رہے ہیں، علیم خان کا جو کیس تھا وہ 11 سال پرانا ہے. اسی طرح میاں شہباز شریف صاحب کے جو کیسز تھے وہ بھی 10-12 سال پرانے. تو اس طرح کے کیسز میں یا تو پھر کچھ نکال کے دکھائیں. اب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہمارے میاں شہباز شریف صاحب تھے، انہوں نے وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے بہت سارے انیشیٹو لیے ہیں اور عوام کو انہوں نے ڈلیور کر کے دکھایا ہے. آپ پنجاب کا اگر موازنہ کریں دوسرے صوبوں کے ساتھ تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پنجاب کے اندر کتنا جو ترقیاتی کام ہے وہ ہوا ہے. پنجاب کے ادارے جو ہیں وہ آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ پرفارم کرتے رہے ہیں اور ان کی کس طرح گورنمنٹ کے اوپر گرپ رہی ہے، بیوروکریسی کے اوپر گرپ رہی ہے. تو ابھی تو دیکھیں کہ عوام خود دیکھ رہی ہے، آپ کی کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہے، عوام پریشان ہے، عوام کو 2 وقت کی روٹی نہیں مل رہی، اور یہ چلے انتقامی کارروائیاں کرنے. تو ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو یہ سموتھ چلائیں، پاکستان سے بے روزگاری کا خاتمہ کریں. اگر ان کو مینڈیٹ جیسے تیسے بھی تھا ان کو مل گیا ہے، یہ پرفارم کریں، یہ عوام کو اپنی پرفارمنس سے عوام کے دل جیتیں، نہ کہ یہ کسی پر کیچڑ اچھالیں اور کسی کو کہیں کہ لو جی آپ چور ہیں، آپ ڈاکو ہیں، آپ یہ ہیں. بھائی اپروو کریں جو کچھ کیا ہے، جس نے کیا ہے ہم بالکل اس کے خلاف ہیں. اگر میں نے بھی کرپشن کی ہے تو مجھے بھی بٹھایا جائے، میرے سے بھی برآمدگی کی جائے، لیکن اس طرح پگڑیاں اچھالنے والے جو کام ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. جی پیزا صاحب، آپ کی طرف میں آتا ہوں، یہ بتائیے گا کہ سرائیکی صوبہ کے حوالے سے میں بھی پوچھنا چاہوں گا کہ ابھی تک جو سرائیکی صوبہ ہے وہ ایک الیکشن وننگ کارڈ ہی نظر آ رہا ہے اور ابھی تک اس پر کوئی کام ہوتا نظر نہیں آیا. تو آپ کیسے سمجھ رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ سرائیکی صوبہ کیا بننا چاہیے، اور اگر بننا چاہیے تو اس کے کس حد تک جو ہے مفادات جو ہیں وہ سرائیکی لوگوں کو ملیں گے؟ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا.
دیکھیں جہاں تک سرائیکی صوبے کی صوبہ بنانے کی علیحدہ آئیڈینٹی اور علیحدہ انتظامی یونٹ بنانے کی بات ہے، اس کی قراردادیں جو ہے 2013 کے الیکشن سے بھی پہلے جو ہے یہاں پہ صوبائی اسمبلی میں پاس ہوئی تھی، اور ان کو پاکستان مسلم لیگ نون نے ہی جو ہے پیش کیا تھا، جس کے اندر بہاولپور صوبے کے لیے علیحدہ بات تھی کہ وہ ایک علیحدہ صوبہ ہو، اور سرائیکی ایریا ڈی جی خان ڈویژن اور ملتان ڈویژن، اور اس کے لیے وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ جہاں تک سمراٹ کی بات آپ کر رہے ہیں، یہ میرا ذاتی خیال ہے، کیونکہ میں ایک سیاسی ورکر ہونے کے ناطے جو میں وہاں دیکھتا ہوں اور وہاں جو میں محسوس کرتا ہوں، اس حوالے سے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کے اندر یہ ہے کہ کسی بھی صوبہ بنانا یا کوئی ضلع بنانا یا تحصیل بنانا، یہ اس طرح کی جو انتظامی جو ہوتی ہیں چیزیں بنانا، وہ عوام کی سہولت کے لیے ہوں تو وہ بہت اچھی ہیں۔ ہماری جو معیشت ہے وہاں پہ وہ ہے زراعت، بہاولپور ڈویژن ہو، چاہے ڈی جی خان ڈویژن ہو، چاہے ہمارا ملتان ڈویژن ہو، چھوٹی تھوڑی بہت جو ہے انڈسٹریز ہیں، رحیم یار خان میں بھی ہیں، اسی طرح ملتان میں بھی ہیں، لیکن بیسیکلی ہمارے وہاں کے لوگ زیادہ زراعت سے منسلک ہیں۔ سب سے اہم سوال میرا یہ ہے کہ اگر یہ صوبہ بنتا ہے تو پانی کی تقسیم کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ جس طرح کی حکومت اس وقت مسلط ہے، اس کے اندر یہ کون فیصلہ کرے گا کہ کس ایریا کا کیا پانی ہوگا، اور اس پانی کی اور وسائل کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہ کیسے ہوگی؟ اس وقت جو حکومت کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ چلانے کا طریقہ وہ یہ ہے کہ خود پرفارم نہیں کرنا، کسی چیز کے اندر کوئی پرفارمنس نہیں دکھانی، صرف جو ہے دوسروں کو برا کہتے رہنا ہے۔ تو معذرت کے ساتھ اس کے ساتھ شاید وقت تو گزر جاتا ہے، آپ اپنے دل کو تو تسلی دے لیتے ہیں کہ دوسرے کو برا کہہ کے، لیکن اس سے مسائل نہیں حل ہوتے۔ لوگ جو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ ضرور یہ جج کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار، ایک لمحے کے لیے مان بھی لیا جائے کہ اور سارے چور تھے، تو جو چوروں کا وقت تھا اس میں تو دنیا جو تھی زیادہ لوگوں کے لیے آسانیاں تھیں، مہنگائی۔ صاحب ایک بات بتائیے گا کہ ابھی جو آپ میڈیا رپورٹس بھی دیکھ رہے ہیں، ساری آپ کو نظر آ رہی ہیں، اس میں بہت سارے جو لوگ ہیں ان کے اوپر کرپشن کے چارجز جو فٹ کیے گئے، دکھائے گئے کہ جی آج جیسا کہ آصف علی زرداری صاحب پر بھی بہت سارے کیسز ہیں، ان کے بھی ابھی جو انڈر ٹرائل ہیں، پھر خواجہ سعد رفیق ہیں، پھر علیم خان صاحب ہیں۔ یہ ایک بات جو ہے عوام کے جو باہر ایک ہم لوگوں میں دیکھتے ہیں ان کی سمجھ سے باہر ہے کہ کیا یہ سارا کچھ جو ایک ڈرامہ لگ رہا ہے، کیونکہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ پروو ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ نمبر ایک، لگتا ایسا ہے کہ 5 سال تم گزارو، 5 سال میں گزاروں، 5 سال میں گزاروں۔ دیکھیں جب نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی اس وقت آصف زرداری صاحب کی جو کرپشن تھی وہ اس سے پہلے وہ کر چکے تھے، اس کے اوپر نواز شریف کی گورنمنٹ جو ہے یا نیب کچھ نہیں کر پائی، ٹھیک ہے، وہ 5 سال پورے ہو گئے، اب ان کی گورنمنٹ آ گئی، اب انہوں نے آپ کے لیے سارے کتابچے کھول لیے۔ آپ کے زمانے کے اندر آپ کو بھی یاد ہوگا کہ میاں شہباز شریف صاحب جو تھے انہوں نے بیوروکریسی پر تنت بڑا ٹائٹ کیا ہوا تھا، یہ بات اس بات میں حقیقت ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بڑے لیول کے اوپر بیوروکریسی نے کرپشن کی، پولیس پہ کرپشن ہوئی اور بہت سارے ڈپارٹمنٹ میں کرپشن موقع دیں گے تو میں عرض کروں گا۔ جی جی آپ نے خود فرمایا کہ یہ ایک ڈرامہ لگا ہوا ہے اور کیس فٹ کیے۔ دیکھیں جو جینون کیس ہوتے ہیں ان کے اندر ثبوت آتے ہیں۔ میں کسی کا فائنینشیل مینیجر نہیں ہوں کہ مجھے یہ پتا ہو کہ کس نے کیا کرپشن کی ہے یا کس نے کیا نہیں کیا، لیکن دیکھیں ایک عام شہری پاکستانی کی شہری کی حیثیت سے آپ بھی ٹی وی دیکھتے ہیں، میڈیا کے تھرو یا جن ذرائع سے بھی خبریں آتی ہیں آپ بھی دیکھتے ہیں، اس میں کہیں تو پتہ چلتا نا کہ فلاں منصوبے میں یہ خرابی تھی، فلاں جگہ سے فلاں نے پیسے دیے، فلاں نے لیے۔ کوئی ثبوت، کوئی چیز، کوئی ظاہر ہو، کوئی انصاف ہوتا نظر آئے، ویسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ تو صرف اور صرف یہ ہے کہ ایک کمزور آدمی کی حکومت کو چلتے رہنے دینے کے لیے جو ملک کی جو مضبوط سیاسی جماعتیں ہیں، جن کی روٹس عوام میں ہیں، جن کو عوام نے منتخب کیا ہے بارہا، اور جن کی اگر انجینئرنگ نہ ہوتی تو آج بھی برسر اقتدار ہوتی، ان کے جو لیڈرز ہیں ان کو انڈر پریشر رکھ کے تو یہ حکومت چل رہی ہے۔ تو یہ ایک ملک ہے، یہ ہم سب کا ملک ہے،
आप देखें PTI के अंदर कोई ऐसी जमात इंडिजिनस पार्टी तो नहीं है ना कि जो ग्रास रूट से उठी है और जो है ना ऊपर आ गई है। इसके अंदर तो लोग पकड़ पकड़ के लाए गए हैं, सारे लोग दूसरी जमातों में थे, आज वो PTI में है, हो सकता है कल वो PTI में ना हो। देखें एहतसाब जरूर हो, और आपने अपनी सवाल में ही आपने फरमाया कि बड़े पंजे टाइट थे शहबाज शरीफ साहब के, आपका जो मैं समझ पाया हूँ कि उनकी एडमिनिस्ट्रेशन बड़ी स्ट्रॉन्ग थी और वो लोगों को पूरा एक चेक रखा हुआ था, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने करप्शन किया। आपने ये जी बिल्कुल। अच्छा, अगर किसी ब्यूरोक्रेट ने करप्शन की तो टीवी के ऊपर तो चलता है सिर्फ सियासतदान के लिए, किसी ब्यूरोक्रेट को तो पकड़ के टीवी पे नहीं चलाया गया, या उसको उस तरह तो नहीं प्ले आउट किया गया, या जिस तरह जो चैनल्स भी या टीवी के ऊपर जो खबर चलती है, जो बिकती है, वो खबर तो फिर हमेशा सियासतदानों की होती है। और मैं ये समझता हूँ कि वैसे सियासी वर्कर हम सबसे वल्नरेबल सिचुएशन में हैं, जो सियासी वर्कर हैं या जो सियासी लोग हैं, कायदीन जो लीडरान हैं, उनके भी अपने मसाइल होंगे। वैसे सियासी कारकुन, मैं एक छोटे से इलाके का आदमी हूँ, नुमाइंदा हूँ, और वहाँ से जो एक हूँ, तो मुझे ये लगता है कि हमारे ऊपर तनकीद करना, पता नहीं ये कोई वाजिब करार दिया गया होता तो शायद इतनी तनकीद न होती जितनी अब की जा रही है। जैसा मैं आपकी तरफ आता हूँ, अभी जो सऊदी शहजादे की पाकिस्तान आमद हुई और 20 अरब डॉलर के जो है वो मनसूबा जात पर जो है वो दस्तखत हुए और उनके ऊपर अभी आगे काम होना है, इस हवाले से आप कैसा देखते हैं कि क्या ये मंसूबे कंप्लीट हो पाएंगे? और इसमें जो गवादर का मामला है उसके अंदर ऑलरेडी सी पैक के अंदर चाइना मौजूद है और अब वहां पर सऊदी अरब की जो है वो आमद हुई है, तो उसको पूरे सिनेरियो में कहाँ देखते हैं आप? देखिए, सऊदी अरब हमारे उनके साथ दोस्ताना और बरादराना ताल्लुक हैं जी, और सऊदीया ने हमेशा पाकिस्तान की मदद की है। जब भी पाकिस्तान पर कोई मुश्किल आई है तो उसने हमारा भाइयों की तरह साथ दिया है। तो इस वक्त भी अगर उन्होंने कोई MOU साइन किए हैं, अभी तो MOU हैं, अभी आगे देखें कि वो इन्वेस्टमेंट कितनी होती है और कितना उस MOUs पर किस हद तक जो है वो अमल दरामद होता है। तो मेरे ख्याल से सी पैक पाकिस्तान का एक गेम चेंजर मंसूबा है, और सी पैक को जिस तरह डिले किया जा रहा है, मेरे ख्याल से इस तरह डिले इसको नहीं होना चाहिए था। एग्जैक्टली। इस पर जो फंडिंग थी, जो चाइना की थी या जो पाकिस्तान की इंटरनल थी, इनको बर वक्त पैसे दे के उस मंसूबे को जो है ना वो कामयाब करना चाहिए था और उसको पाया तकमील तक पहुंचाना चाहिए था। तो ये जो सऊदी मुआहदे हैं, इसमें सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट उन्होंने की है वो उन्होंने ऑयल रिफाइनरी में की है। तो उसमें तो अभी 2-3 साल, 4 साल, 5 साल लगेंगे। जब रिफाइनरी लगेगी, जब वो लगना शुरू होगी, उसके बाद भी उसका जो है वो 5 साल उसको चाहिए, उसको तामीर होने के लिए भी। तो ये लॉन्ग टाइम वाले जो मंसूबे हैं, अभी जो छोटी इन्वेस्टमेंट जो फौरी तौर पे पाकिस्तान को मिलनी चाहिए, जिससे पाकिस्तान की इकॉनमी को कोई सहारा मिले। आप देखें कि डॉलर की वजह से जो पाकिस्तानी ताजर हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। कोई भी चीज़ आप जब परचेज़ करते हैं, बाहर से इंपोर्ट करते हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम मिलती है जब आपने डॉलर्स में पैसे देने होते हैं। तो मेरे ख्याल से अभी हमें जो ध्यान ज़्यादा है वो अपनी इकॉनमी की तरफ देना चाहिए, अपने रुपए की कदर की तरफ देना चाहिए, क्योंकि रुपए की कदर को अगर हम बेहतर नहीं करेंगे तो फिर हम किसी सूरत भी महंगाई पे काबू नहीं पा सकते। तो हमें अपने रुपए की कदर को बेहतर करना है, हमें अपने रुपए की इज्जत को बहाल करना है। जैसा मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, नाज़रीन हम चलते हैं ब्रेक की तरफ, दोबारा फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। प्रोग्राम देखते रहेगा हम और आप। पुलिस, जुराइम और अदालती निज़ाम, इंसाफ ढूंढने वालों को कब मिलेगा इंसाफ? इंसाफ की आखिरी दहलीज और उम्मीद की आखिरी किरण, क्या गरीब को इंसाफ मिल सकता है? अवाम की दाद रसी, पुलिस की कारकर्दगी, हम बताएंगे अंदर की खबरें और असम्बलियों में होने वाली तोड़ फोड़।